بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے کہ تمام پیارے ساتھی خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے ہماری دعا ہے اللہ آپ سب کو سلامت رکھے آپ سب کی مشکلاتوں کو آسان فرمائے تو پیارے ساتھیوں ایک بہت ہی اہم ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ضرور اس کو پورا دیکھیے گا تاکہ آپ کو اہم معلومات مل سکے میں چاہتا ہوں کہ یہ جو شب برات آنے والی ہے اس کے حوالے سے ایک ایسا کام ایسا عمل آپ کو بتاتا چلوں تاکہ آپ اس پر عمل کریں اور آپ کو پتہ چل سکے وہ کون سا ایک کام ہے ایک بس کام ہے جو آپ نے اس رات کے اندر کرنا ہے ناظرین کو بھی بتا رہا ہوں اور حاضرین جو موجود ہیں ان کو بھی بتا رہا ہوں کہ آپ نے اس پر عمل کرنا ہے تاکہ آپ کو اس کا فائدہ مل سکے پیارے ساتھیو یہ وہ رات ہے کہ اس رات کے اندر ہر انسان کی بخشش ہو جاتی ہے لیکن کچھ لوگ ہیں ان کی بخشش نہیں ہوتی وہ کون سے لوگ ہیں ایک والدین کو تنگ کرنے والا ستانے والا والدین کا ادب نہ کرنے والا سوچ لیجئے کہ اگر آپ والدین کو تنگ کرتے ہیں پریشان کرتے ہیں ان کو دکھ دیتے ہیں تو اس سے توبہ کر لیجئے سب سے پہلا کام یہی ہے دوسرے نمبر پر اگر آپ نشہ کرتے ہیں شراب پیتے ہیں چوری کرتے ہیں زنا کرتے ہیں تو اس سے بھی توبہ کر لیجئے اس رات کے اندر ایسے شخص کی بھی بخشش نہیں ہوتی یہ دوسرا کام ہے اور تیسرا کام یہ ہے کہ اگر آپ رشتوں کو توڑتے ہیں اپنے بہن بھائیوں کو حقوق العباد جو ہیں ان کو ختم کرتے ہیں تو ان سے بھی توبہ کر لیجئے یہ وہ کام ہے یہ تین اہم کام ہے لیکن ایک کام فرسٹ آل پہلا کام جو ہے اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں تو پیارے ساتھیوں باقی کام بھی آپ کے خود بخود سنور جائیں گے کیونکہ جس کے ساتھ والدین کی دعائیں ہوتی ہیں ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں وہ انسان کبھی خسارہ نہیں پا سکتا ہے وہ انسان ہمیشہ زندگی کے اندر کامیاب رہتا ہے کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو پیارے ساتھیوں یہ تین کاموں کو اپنے پلے باندھ لیجئے اس رات سے پہلے پہلے یہ کام کر لیجئے اور خاص طور پر شب برات کی رات کے اندر ایک کام ضرور کیجیے وہ کون سا ہے ان تینوں کاموں سے توبہ کر کے تینوں کاموں والدین کا ادب کر کے جن کا دل دکھایا جن کی آپ نے توہین کی ہے ان سے توبہ معافی طلب کر کے ایک کام وہ کون سا ہے وہ کیجیے کہ اللہ کے حضور اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کیجیے اور اللہ سے بخشش طلب کیجیے معافی مانگیے کہ اللہ آپ کو بخش دے اللہ آپ پر رحم فرمائے اللہ آپ پر کرم فرمائے جب یہ کر لیں گے تو یاد رکھیے آپ کی دنیا زندگی سب سنور جائے گی آپ دنیا کے اندر ایسی طرح نکھریں گے جس طرح چودھویں رات کا چاند نکلتا ہے اپنے جوبن کے ساتھ نکلتا ہے کہ اس کی کرنوں سے ہر انسان جو ہے دیکھیے خوش ہوتا ہے دیکھو یار کیسا چاند جوبن کے ساتھ نکلا ہوا ہے اسی طرح آپ دنیا کے اندر عزت پائیں گے مقام پائیں گے مرتبہ پائیں گے تو یہ رات ہے اس کو غفلت میں نہ گزاریے گا اس رات کو یہ کام کر کے اپنی زندگی کے اندر چاشنی لائیے گا اپنی زندگی کے اندر بہاریں لے کر آئیے گا اللہ آپ سب کو خوش رکھے سلامت رکھے آباد رکھے شاد رکھے ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ آمین واخر دعوانا